برحال دو یا تین قطعے پیش کر رہا ہوں، اجازت نظر فرمائیں کہ کربلا بن کے ہوا امن و اماں کی یارو، کربلا بن کے ہوا امن و اماں کی یارو، ظلم کے سارے چراغوں کو بجھا دیتی ہے، کربلا بن کے ہوا امن و اماں کی یارو، ظلم کے سارے چراغوں کو بجھا دیتی ہے، پھر اسے سر پہ بٹھاتا نہیں کوئی اپنے، کربلا جس کو نگاہوں سے گرا دیتی ہے، کربلا جس کو نگاہوں سے گرا دیتی ہے، کربلا جس کو نگاہوں سے گرا دیتی ہے۔ ملاحظہ فرمائے کہ جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں، جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں، خزاں ہی اس کے مقدر میں ہے بہار نہیں، خزاں ہی اس کے مقدر میں ہے بہار نہیں، یہاں پر سر کو جھکانا ادب سے لازم ہے، یہ شہ کا در ہے کسی اور کا دیار نہیں، یہ شہ کا در ہے کسی اور کا دیار نہیں۔ بس یہ آخری خطا ملاحظہ فرمائے، ایک مطلب اور ایک شعر کے، اٹھتا ہے جب سوال غم شہ نے کیا دیا، ملاحظہ کریں کہ اٹھتا ہے جب سوال غم شہ نے کیا دیا، دیتا ہوں میں جواب کے جینا سکھا دیا، اٹھتا ہے جب سوال غم شہ نے کیا دیا، دیتا ہوں میں جواب کہ جینا سکھا دیا، لکھ کر یزید کو رضی اللہ دہر میں، کیا ہے تمہاری نسل یہ تم نے بتا دیا۔